बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हुकूमत की पूरी तवज्जो एक पार्टी को क्रश करने और उसकी लीडरशिप को स्मैश करने की तरफ मबजूल है। बाकी मामलात कहाँ जाते हैं उसकी कोई परवाह हरगिज़ नहीं है। ये सिलसिला 1 साल से जारी है। पाकिस्तान के मफादात को बालाए ताक रख दिया गया है, जबकि कोई भी मुल्क देख लें उसकी अवलीन तरजीह अपने कौमी मफादात होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ का बाबा आदम निराला है। यहाँ पे एक पार्टी को टारगेट करने के लिए सारी तवानाइयाँ, सारी ताकत इस्तेमाल कर दी जाती है, लेकिन कौमी मफाद की तरफ किसी किस्म की भी तवज्जो नहीं है। उसकी एक बड़ी मिसाल गुज़श्ता साल नवंबर में सामने आई थी, उससे भी सरफ नज़र किया गया और आज फिर मई के आखिर में वैसा ही हुआ। उस पर भी किसी की तवज्जो नहीं है, जबकि हमारा दुश्मन वो किस तरह से इन चीज़ों को देखता है, किस तरह से इन चीज़ों को लेता है, ये सारा मंजरनामा मैं आपके सामने रखता हूँ। चंद माह कबल 2 अमरीकी अरकान कांग्रेस ने ऐवान नुमाइंदगान में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करारदाद पेश की। इस करारदाद में बांग्लादेश की 1971 की जंग आज़ादी के दौरान पाकिस्तानी फ़ौज के मज़ालम को नस्ल कुशी और इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म करार दिया गया। ये लोग जो कुछ बांग्लादेश में 1971 में हुआ उसको जंग आज़ादी से ताबीर करते हैं, जबकि हर पाकिस्तानी का नुक्ता नज़र ये है कि उन लोगों की तरफ से जो इसको जंग आज़ादी कहते हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़ बगावत की गई थी। आगे चलते हैं। कांग्रेसमैन स्टीव कैबट और रुख खन्ना की तरफ से पेश की गई करारदाद में मार्च से दिसंबर 1971 के दरमियान पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ से बंगालियों और हिंदुओं के ख़िलाफ़ ढाए जाने वाले मज़ालम और लातादाद लोगों की मौत और मसाइब की मज़म्मत की गई। इस करारदाद में अमरीकी सदर से मुतालबा किया गया था कि वो पाक फ़ौज के मज़ालम को इंसानियत के ख़िलाफ़ जुराइम, जंगी जुराइम और नस्ल कुशी के तौर पर तस्लीम करें। करारदाद में जनरल याहिया खान के हवाले से कहा गया कि 22 फरवरी 1971 को एक मीटिंग में आला फ़ौजी अफसरान से मशरक़ी पाकिस्तान के 30 लाख बाशिंदों को कत्ल करने का कहा गया था। ये कांग्रेसमैन ऐवान नुमाइंदगान में कहते हैं कि किस तरीके से मनसूबाबंदी की गई थी कि 30 लाख लोगों को कत्ल करना है। कितना बड़ा झूठ है, कितनी बड़ी साजिश है। आज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ न कुछ करने के हवाले से अमेरिका में मौजूद एहतशाम अरशद निज़ामी, वो वॉइस ऑफ ह्यूमैनिटी इंटरनेशनल के चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से इस पर फौरी तौर पर नोटिस लिया जाता है। उनके बस में जो कुछ भी था उन्होंने इस हवाले से वो कुछ करने की कोशिश की। एहतशाम अरशद निज़ामी ये मशरक़ी पाकिस्तान के रहने वाले हैं। बांग्लादेश बनने से कबल ये वहाँ से निकल आए थे और आजकल बांग्लादेश में मौजूद पाकिस्तानियों के हवाले से वो काम कर रहे हैं। उनकी उसरज़दा ज़िंदगी से दुनिया को आगाह कर रहे हैं और उनके लिए किसी पनाहगाह की तलाश में हैं। इसलिए इनका इस हवाले से बहुत बड़ा किरदार है। उनकी तरफ से जैसे ही करारदाद सामने आती है, पूरी दुनिया को बताया जाता है कि ये कुछ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होने जा रहा है। लेकिन उनकी आवाज़ पर और उससे कबल करारदाद जब पेश की गई थी, पाकिस्तान में किसी ने किसी किस्म का कोई नोटिस नहीं लिया। ये वो दौर था जब शहबाज शरीफ की हुकूमत आ चुकी थी और पाकिस्तान में जैसे ही शहबाज शरीफ की हुकूमत आई उससे भी कुछ अरसा कबल एक मारामारी की कैफियत थी जो अब तक भी जारी है। इसमें मुल्की मफादात को किसने देखना है। आगे चलते हैं। एहतशाम अरशद निज़ामी की तरफ से पूरी दुनिया को आगाह किया गया कि बांग्लादेश में जो भी नस्ल कुशी हुई है वो बंगालियों की बहुत कम हुई है, ना होने के बराबर हुई है। वहाँ पे असल में नस्ल कुशी उन लोगों की हुई है जो गैर बंगाली थे। मुक्ति बाहिनी ने उनको कत्ल किया और वहाँ पे शिद्दत पसंद बंगालियों की तरफ से उनका कत्लेआम किया गया। ऐसे पाकिस्तानियों की उनका तल्लुक भारतीय सूबे बिहार से था या भारत के दीगर सूबों से था, उनको वहाँ पे चुन चुन कर कत्ल किया गया। जो वहाँ पे पाकिस्तानी मौजूद थे उनका भी यही हाल किया गया। असल में नस्ल कुशी इन लोगों की हुई थी जिसको हर प्लेटफॉर्म पर एहतशाम अरशद निज़ामी और उनकी टीम की तरफ से
اجاگر کیا جاتا ہے۔ جیسے یہ قرارداد پیش ہوتی ہے، پاکستان کی حکومت کو آگے آنا تھا، مگر اس کی ترجیحات کچھ اور رہی۔ ادارے بھی اپنی اصل ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ کہیں اور الجھے رہے، لہٰذا یہ محاذ خالی رہا، جس سے اب صورتحال بھیانک ہونے کا نتیجہ سامنے آیا ہے۔ بھارتی میڈیا اس معاملے کو بڑی شد و مد کے ساتھ اٹھا رہا ہے۔ جیسے یہ قرارداد پیش ہوئی تھی، بھارتی میڈیا نے اس کو اچھالا تھا، اور اب کیا ہوا ہے؟ اب ایک یورپی وفد بنگلہ دیش میں جاتا ہے۔ اسی قرارداد کا یہ تسلسل ہے جو امریکی نمائندگان میں پیش کی گئی تھی۔ بھارت ایکسپریس کے مطابق ڈچ سیاستدان ہیری وین بومل نے یورپی وفد کے ساتھ 20 سے 26 مئی تک بنگلہ دیش کے دورے کے دوران 1971 میں ہونے والی نام نہاد نسل کشی کی تحقیقات کی۔ یہ وہی تحقیقات ہے جس کا امریکہ کی طرف سے، امریکہ کے ایوان نمائندگان میں 2 کانگریس مین کی طرف سے مطالبہ کیا گیا تھا۔ اس یورپی بنگلہ دیش فورم EBF مشن میں نسل کشی کے ماہر سائنسدان انتھونی ہولساگ، سیاسی تجزیہ کار کرس بلیک برن، برطانوی EBF کے چیئرمین انصار اللہ اور ڈچ EBF کے چیئرمین بیکاس چودھری بروا شامل تھے۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق اس مشن کا مقصد 1971 میں بنگلہ دیش کی آزادی کی جنگ کے دوران بنگلہ دیش میں پاکستانی فوج کی طرف سے کی گئی نسل کشی کے بارے میں خود معلومات حاصل کرنا تھا۔ وفد نے بنگلہ دیش میں متاثرین، گواہوں، نسل کشی کے محققین، ماہرین تعلیم، پالیسی سازوں اور حکومتی نمائندوں سے ملاقات کی۔ دارالحکومت ڈھاکہ اور دوسرے بڑے شہر چٹاگانگ میں اور اس کے آس پاس متعدد قتل گاہوں اور جنگی عجائب گھروں کا دورہ بھی کیا۔ فیکٹ فائنڈنگ مشن ڈچ حکومت اور ایوان نمائندگان کو اپنے نتائج سے آگاہ کرے گا۔ یورپی بنگلہ دیشی فورم ان نتائج پر ایک کانفرنس کا بھی اہتمام کرے گا۔ یہ وفد جو ذہن بنا کر گیا، اس کے دورے کے بیان کردہ مقاصد عیاں ہیں۔ ناظرین، یہ آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس وفد کی طرف سے کون سا ذہن بنا کر بنگلہ دیش کا دورہ کیا گیا تھا۔ ان لوگوں کی طرف سے پہلے ہی یہ ذہن بن چکا تھا کہ وہاں پہ نسل کشی ہوئی ہے، وہاں پہ بنگالیوں کو پاکستانی فوج کی طرف سے ظالمانہ طریقے سے مارا گیا ہے، قتل کیا گیا ہے، جبکہ یہ سارا ایک جھوٹ کا پلندہ ہے۔ بات ہم یہاں پہ یہ ضرور کریں گے کہ جیسے ہی ایوان نمائندگان میں یہ قرارداد پیش ہوئی تھی، اس کے بعد پاکستانی حکومت کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن جیسا کہ کہا کہ وہ پاکستان میں سیاسی مارا ماری میں پھنسی ہوئی تھی، اس طرف اس کی بالکل ہی توجہ نہیں گئی، تو پھر نتیجہ کیا نکلا؟ وہ قرارداد، اسی قرارداد کو لے کر یورپی یونین کا وفد بنگلہ دیش جاتا ہے، وہ اپنی رپورٹ مرتب کرتا ہے، اور اس دورے کے دوران وہاں پر عجائب گھروں کا معائنہ کیا جاتا ہے، وہاں پہ قتل گاہیں ان کو دکھائی جاتی ہیں، جو بعد میں بنگلہ دیشی حکومتوں کی طرف سے اہتمام کے ساتھ کیا جاتا رہا۔ جبکہ جس دوران یہ نسل کشی کے الزامات ہیں، ان دنوں میں نہ یہ عجائب گھر تھے، نہ یہ قتل گاہیں تھیں۔ بہرحال ان کی طرف سے ایک ڈرامہ رچا دیا گیا، اور پوری دنیا اس ڈرامے کو نہ صرف دیکھ رہی ہے بلکہ اس کو تسلیم بھی کر رہی ہے۔ پاکستان کو پھر کیا کرنا تھا؟ جیسے قرارداد پیش ہوتی ہے، اپنا کردار ادا کرنا تھا، اور پھر جب یہ وفد بنگلہ دیش آ جاتا ہے تو اس دوران بھی اس کی مانیٹرنگ انتہائی زیادہ ضروری تھی۔ دوسرا نقطہ نظر بھی اس کے سامنے آنا چاہیے تھا۔ اس حوالے سے 2 اقدامات اٹھائے جا سکتے تھے۔ احتشام ارشد نظامی اور ان کی ٹیم کے لوگ، جن کا تعلق مشرقی پاکستان سے ہے، جو آج بنگلہ دیش بن چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ الطاف حسین قریشی جیسے لوگ، جن کی بنگلہ دیش کے حوالے سے ایک مہارت ہے، ایسے لوگوں پر ایک وفد تشکیل دیا جاتا جو اس وفد سے بنگلہ دیش میں ملتا، یا دورے سے قبل ملتا یا دورے کے بعد ملتا۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اسی وفد کو پاکستان آنے کی دعوت دی جاتی، پاکستان میں ان کو پاکستان کا نقطہ نظر اور حقائق سامنے رکھے جاتے، تو ان کے سامنے دونوں رائے ہوتی، اس کے بعد پھر وہ جو فیصلہ کرتے، جو رپورٹ پیش کرتے، وہ مصدقہ ہوتی، اور اسی رپورٹ کو پھر مستند مانا جاتا۔ لیکن یک طرفہ تیار کی گئی رپورٹ قطعی طور پر غیر جانبدارانہ نہیں ہو سکتی۔ وہ ایک ذہن لے کر آئے تھے، اسی ذہن کے ساتھ وہ واپس چلے گئے، لیکن اس رپورٹ کا عالمی سطح پر کوئی نہ کوئی اثر تو
ضرور ہونا ہے، اس کو زائل کرنے کے لیے پاکستان کی حکومت کی طرف سے جو کردار ادا کیا جانا چاہیے تھا اس سے صرف نظر کیا گیا، کیونکہ یہ اپنی سیاسی مارا ماری میں پھنسے ہوئے ہیں، مصروف ہیں، اس لیے بہترین قومی مفاد کی طرف توجہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔